مولانا احمد علی صاحب لاہوری رحمت اللہ علیہ مفسر قرآن. شروع میں تو وہ سکھ برادری کے تھے, اللہ نے ان کو ایمان دیا. پھر ہمارے اکابر حضرت شیخ الہند صاحب اور حضرت شیخ الاسلام صاحب رحمہم اللہ, جو کسی زمانے میں مالٹا میں اسیر رہے, ان کے ہاں پڑھ رہے تھے. ایک دن ایک مولوی صاحب آئے, کہنے لگے کہ ایک ہی لڑکی ہے اور کسی عالم سے شادی کی. حضرت شیخ الہند صاحب رحمت اللہ نے فرمایا کہ یہ ہمارے بچے ہیں, دیکھ لو. تو مولانا احمد علی صاحب پسند آئے کہ یہ لڑکا. حضرت نے بلایا, احمد علی شادی کرو گے؟ حضرت, ہم سکھ برادری کے, ہم کو کون بیٹی دیتا ہے؟ ارے کوئی دے تو کر لو گے, آپ میرے بڑے ہیں, جو میرے لیے آپ فرمائے. عصر کی نماز میں آ جائیے. حضرت شیخ الاسلام حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ, ان کے ساتھی تھے, ہم سبق تھے, دوستوں میں جیسے بے تکلفی ہوتے. ابے تیرا نکاح ہے, کسی سے نیا جوڑا مانگ لے. تو مولانا احمد علی صاحب رحمت اللہ نے فرمایا کہ بھائی ہاں, مانگنا تو بہت بری چیز ہے, آج تک میں نے تو کسی سے نہیں مانگا. تو پھر چلو بازار چلو, وہاں سے خرید لیتے ہیں. فرمایا میری جیب میں پیسہ نہیں ہے, مانگنا بھی نہیں ہے, خریدنا بھی. جو جوڑا پہن کر آئے تھے بہت میلا ہو گیا تھا, اسے تو دھولے. ہاں یہ دھو سکتا, بہت موٹا تھا, دھویا, کچھ گیلا کچھ سوکھا. عصر کا وقت ہو گیا, آ گئے, نکاح ہو گیا, رخصتی ہو گئی. گھر والوں نے اپنی بیٹی سے پوچھا کہ بیٹی کیسا پایا ہے؟ ابا, کیونکہ وہ بھی عالم کی بیٹی تھی, گھروں میں دینی مذاکرے اور ساری, ابا کتابوں میں بہت پڑھا, جنت کا سکون, جنت میں محبتیں, جنت میں کیا کیا, کیسی خوشیاں, کہیں کوئی رنج و غم, اس کا کوئی تصور نہیں. ابا, مجھے تو دنیا ہی میں اللہ نے جنت دے دی. وہ مولانا احمد علی صاحب رحمت اللہ علیہ ایک مرتبہ ریل پر سوار ہو رہے تھے, تقسیم کے بعد وہاں چلے گئے. تو کسی نے پوچھا تھا کہ حضرت آپ تو قرآن کے مفسر ہیں, اس پورے قرآن کا خلاصہ کیا ہے؟ تین جملے فرمائے, اللہ کو راضی کرنا, اس کی مان کر اس کی عبادت سے, جس کے مختلف شعبے ہیں اور اس کے لیے احکامات ہیں. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو راضی کرنا, آپ کی شریعت اور آپ کی سنتوں کا اتباع کرنی. اور تیسرا فرمایا, مخلوق کے خدا کو راضی کرنا, ان کی خدمت کر کے,